میں کہا کرتا ہوں دنیا پھیری ہے برِ صغیر، پاکستان، ہندوستان، بنگلہ دیش جیسا خوش نصیب خطہ دنیا میں کوئی نہیں ہے کہ ایسے مدارس پوری دنیا میں کوئی نہیں، موریتانیہ میں بہت قلیل بہت قلیل، ملک بھی دور دراز ہے بھی صحرا، ادھر رجوع نہیں، ایسے مدارس پوری دنیا میں کوئی نہیں ہے اور ایسے قربانی والے طلبہ پوری دنیا میں کوئی نہیں. میں تمہاری خوش آمد نہیں کر رہا، تمہاری تو جیبیں خالی ہیں، تم سے کیا لینا، میں حقیقت بتا رہا ہوں کہ پوری دنیا میں ایسے علماء ایسے طلبہ، علم کی وسعت کے لحاظ سے بات نہیں کر رہا، قربانی کے لحاظ سے بات کر رہا ہوں، صفات کے لحاظ سے بات کر رہا ہوں. اتنی تھوڑی تنخواہ ہوتی ہے ایک مدرس کی، ایک امام مسجد کی، کہ وہ نزلے کی دوا بھی اپنی تنخواہ سے نہیں لے سکتا. اپنی بچی کی شادی کرے یہ تو بڑی دور کی بات ہے، اپنی چھت خرید لے یہ تو بڑی دور کی بات ہے، بس قبر کی چھت ہی اس کو ملتی ہے، مزاری زندگی کرائے کے مقاموں پہ گزار کے چلے جاتے ہیں. ایسی قربانی والے پوری دنیا میں کوئی نہیں، اور اس میں سب سے آگے ہیں بنگلہ دیش والے. اتنا فقر ہے کہ حد سے زیادہ، اور ایسے بھرے پڑے ہیں ان کے مدارس، وہاں ایسے نہیں عالی شان بلڈنگیں، خستہ ٹوٹی ہوئی، اور ایسا کھانا کہ آپ ایک لقمہ نہیں کھا سکتے، ایک لقمہ، اور وہ 10 سال وہ کھانا کھاتے ہیں، یعنی قربانی کی انتہا پر ہے. یہ قیمت اللہ لگائے گا، لوگ نہیں. ٹکے ٹکے کا آدمی آ کے امام مسجد کو جھاڑ دیتا ہے، مؤذن کو جھاڑ دیتا ہے، عالم کو بے عزت کر دیتا ہے، تو چپ کر جایا کرو، کبھی جواب نہ دیا کرو.